بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک دوست کا سوال ہے کہ اعتکاف کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے، کسی طبعی یا شرعی عذر کے بغیر مسجد سے باہر نکلنا تو اس سے اعتکاف ٹوٹ جائے گا، روزہ نہ رکھنا یا روزے کو توڑ دینے سے اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے، اعتکاف کی حالت میں اپنی بیوی کے پاس جانا تو اس سے بھی اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے، عورت اعتکاف میں ہو تو دوران اعتکاف حیض یا نفاس کا جاری ہو جانے سے اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے، کسی عذر کے باعث اعتکاف والی جگہ سے نکلا اور باہر نکل کر ضرورت سے زیادہ ٹھہرا تو اس سے اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔